कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम में इरशाद फरमाया कि हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मौत का अचानक और एकदम आ जाना अफसोस के लायक है कि मरने वाला ना कुछ कह सके और ना कुछ कर सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में कोई आदमी बैठा हुआ एकदम मर गया तो किसी शख्स ने कहा, क्या अच्छी मौत मरा है, ना कोई बीमारी देखी, ना कुछ जान की तकलीफ़ उठाई। हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को जब उसका ये कहना मालूम हुआ तो आप अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने उस आदमी से फरमाया कि तेरे पास इसका क्या सबूत है कि अचानक एकदम मरने से उसको तकलीफ़ नहीं हुई। अगर अल्लाह ताला उसको इस हाल में मौत देता कि वो बीमारी की तकालीफ़ उठाता तो उसके सब गुनाह मुआफ़ हो जाते। मोहतरम दोस्तों, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हदीस पाक का मफ़हूम है कि अचानक और नागहानी होने वाली मौत से पनाह मांगो, क्योंकि जब इंसान अचानक इस दुनिया से रुखसत हो जाता है तो फिर वो बेखबरी में होता है और लापरवाही में होता है, तो जिस हाल में होता है उसी हाल में चला जाता है। लेकिन जिस शख्स को कुछ मरज़ लायक हो जाता है, बीमारी हो जाती है, और जब बीमारी लंबी हो जाती है और एक मुद्दत के बाद इंसान को ये लगने लग जाता है कि अब मेरा वक्त करीब आ गया है, तो फिर वो अल्लाह तबारक व तआला से तौबा इस्तग़फ़ार कर लेता है, अपने जो दीगर मामलात हैं उनको दुरुस्त कर लेता है। किसी से कुछ कर्ज़ वगैरह लिया है तो उसको अदा कर देता है, या अपने वर्सा को उसके अदा करने की वसीयत कर जाता है, या किसी से उसकी नाराज़गी है, कुछ मामलात उसके फंसे हुए बिगड़े हुए हैं तो वो उसको उससे मुआफ़ करा लेता है या सुलह कर लेता है। या इसी तरह से कोई शख्स कुछ अपने वर्सा को वसीयत कर जाता है कि मेरे माल में से इतना सदका खैरात कर देना, या फला जगह इसको इस्तेमाल कर देना, खर्च कर देना। बहुत सारे ऐसे उमूर हैं जो अचानक और हादसा में होने मौत आने वाले शख्स से रह जाती हैं, वो ये काम ये उमूर अंजाम नहीं दे पाता है। और जिस शख्स को बीमारी के बाद मौत आती है और उसे यकीन हो जाता है कि अब मेरा वक्त करीब आ गया है, तो फिर अपने मामलात को अल्लाह तबारक व तआला से तौबा इस्तग़फ़ार के ज़रिए से हल करा लेता है, और वो अपने वर्सा को पीछे रह जाने वाले मुताल्लिकीन को कुछ वसीयतें कर जाता है, कुछ नसीहतें कर जाता है, जिससे काफ़ी हद तक उसके गुनाहों की तलाफ़ी हो जाती है और बीमारी खुद गुनाहों का कफ़ारा हुआ करती है। बाज़ लोग कहा करते हैं कि अब तो आराम से गुज़रती है, आक़िबत की खबर खुदा जाने। साहिबो, खुदा तो जानता ही है, लेकिन जिसको खुदा ने बतला दिया है वो भी तो जान गया। फिर यह शरकसी और गफलत क्यों है? वजह इसकी यही है कि मौत को और आखिरत के हिसाब को भुला दिया गया है। इसीलिए हमको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बतलाया कि तुम मौत को ज़्यादा याद किया करो कि वो दुनिया के मज़ों को मिटा देने वाली है, क्योंकि मरने का किसी को कुछ पता नहीं, ना मालूम किस वक्त और किस हाल में मौत आ जाए। एक अमीर आदमी थे, वो बाहर से घर में आए और खाना तलब किया। खादमा खाना उतार कर लाई तो क्या देखती है कि मियाँ साहब मरे पड़े हैं। ना किसी से कुछ कहा ना सुना, ज़रा सी देर में दुनिया से चल बसे और सब मज़े यहीं छोड़ गए। एक और खाते पीते आदमी थे, 1200 रुपये तनख्वाह थी, शिमला पहाड़ पर रहते थे, ताश के बड़े खिलाड़ी थे। ताश खेलते हुए हाथ से पत्ता छोड़कर तख्त से नीचे गिर गया। उसको उठाने के लिए झुके, बस वहीं रह गए और दुनिया से चल बसे। हज़रत इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है
کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ موت کو اللہ تعالیٰ نے 1000 پردوں میں چھپا کر پیدا کیا، اور وہ زمین و آسمان سے بہت بڑی ہے، وہ 70,000 جنزیروں سے باندھا گیا۔ ایک جنزیر اتنی لمبی تھی کہ اگر کوئی ایک شخص 1000 سال تک چلے تو اس کے سرے ہی پر رہے، فرشتے اس کے پاس نہیں جاتے تھے، ہاں اس کی آواز سنتے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے زمانہ تک اس کو کوئی نہیں جانتا تھا کہ موت کیا چیز ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت اجرائیل علیہ السلام یعنی ملک الموت کو حکم دیا کہ ہم نے تم کو موت پر اختیار دیا۔ انہوں نے عرض کیا یا رب موت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت موت کے اوپر سے پردے اٹھا دیے اور سب فرشتوں نے اس کو دیکھا۔ اللہ تعالیٰ نے موت کو حکم دیا کہ اپنی سب آنکھیں کھول اور اپنے بازو سے اڑ۔ جب موت نے آنکھیں کھولی اور اڑی تو فرشتے ڈر گئے اور بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ ہوش آنے پر عرض کی اے رب یا الہ العالمین، کوئی اور بھی ایسی بڑی چیز آپ نے پیدا کی ہے؟ ارشاد ہوا کہ بس سب چیزوں سے بڑھ کر ہماری ذات پاک ہے، ہمیں سے سب کو ڈرنا چاہیے، اور خوب سمجھ لو کہ موت ایک ایسی چیز ہے کہ ہر ایک جاندار اس کا مزہ چکھے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت اسرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ موت کو پکڑو اور اس کو اپنے قبضے میں کر لو۔ عرض کی اے میرے رب، یہ تو بہت طاقتور ہے۔ حکم ہوا ہم نے تم کو اس سے زیادہ طاقت دی۔ بس حضرت اسرائیل علیہ السلام نے پکڑ کر اپنے قبضے میں کر لیا، اور موت نے چیخ چیخ کر کہا کہ کل مخلوق کان کھول کر سن لے اور خبردار ہو جائے کہ میرا نام موت ہے۔ میں وہ ہوں جو ماں باپ اور بیٹوں میں، بھائی میں اور بہنوں میں، شوہر اور بیوی میں جدائی ڈال دیتی ہوں۔ میں وہ ہوں کہ آدم کی اولاد کو ختم کر دوں گی، کسی جاندار کو زندہ نہ چھوڑوں گی۔ میں وہ ہوں کہ لوگوں کی بڑائی اور شیخی خاک میں ملا دوں گی، شہروں کو اور بستیوں کو اجاڑ دوں گی۔ میں ایسی ہوں کہ جب کسی کو پکڑوں گی تو کوئی مجھ سے بچ نہیں سکتا۔ محترم دوستو، موت کا منکر کوئی نہیں ہے۔ اس دار فانی میں اللہ رب العزت کی ذات کا انکار کرنے والے بھی مل جائیں گے، نبی اور رسولوں کا انکار کرنے والے بھی مل جائیں گے، جنت اور جہنم کا انکار کرنے والے بھی مل جائیں گے۔ غرضے کہ آپ کو ہر چیز کے منکر اس دنیا میں مل جائیں گے، لیکن موت ایک ایسی واحد چیز ہے جس کا انکار کوئی بھی شخص نہیں کرتا۔ ہر کسی کو یہ ماننا ہی ہے کہ ایک نہ ایک دن موت آ کر کے رہے گی، لیکن اس کے باوجود بھی کوئی شخص نہ مرنے کے لیے تیار ہے اور نہ مرنے کے بعد کی کچھ تیاری کر رکھی ہے۔ ہر انسان غفلت میں زندگی گزار رہا ہے، گویا کہ وہ اپنے زبان سے تو یہ کہہ رہا کہ ہمیں ایک نہ ایک دن اس دنیا سے مر کر کے چلے جانا ہے، لیکن اس کے اعمال، اس کے افعال، اس کے کردار ایسے ہیں جن سے بظاہر یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ گویا وہ زبان حال سے یوں کہہ رہا ہو کہ ہم تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس دنیا میں رہیں گے اور ہمیں موت نہیں آنی ہے۔ اس لیے اللہ کے حبیب علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ عقل مند شخص وہ ہے جو مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کر لے، مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کر لے۔ ایک مرتبہ ایک صحابی رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور عرض کیا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی؟ آپ علیہ السلام کا چہرہ مبارک غصے کی وجہ سے سرخ ہو گیا اور ارشاد فرمایا کہ قیامت کے بارے میں تو پوچھتا ہے، بھلا یہ تو بتا کہ تو نے قیامت کے لیے کیا تیاری کر رکھی ہے؟ تو ان صاحب نے کہا یا رسول اللہ میری زیادہ کچھ تیاری تو نہیں ہے،
لیکن میں اللہ اور اس کے رسول سے بے پناہ محبت کرتا ہوں۔ یہ جواب سن کر اللہ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام مسکرائے اور کہا کہ جو شخص جس سے محبت کرے گا، جس کے طریقہ کار کے مطابق زندگی گزارے گا، کل قیامت کے دن وہ اسی کے ساتھ ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔